السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں نصر الدین صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اس ویڈیو کو بھیجنے کی زحمت گوارا کی۔ آئیے دیکھتے ہیں مدینہ سٹی کو نصر الدین صاحب کے ہاتھ سے۔ دیکھیے کتنا خوبصورت ہے۔ اللہ علیہ وسلم۔